پر کن تو مولا ماشاء اللہ ہاتھوں کو ذرا اٹھا کر بولے ماشاء اللہ علی مولا ایک میں کشی ہے جس میں زمانہ شریک ہے ورنہ یہاں پہ کون کسی کا شریک ہے مدح علی کا جام اٹھانے کی شریک ہو گیا جو لا شریک ہے مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا تیرا کام ہے پروردگار کون کرے یہ سوچ کر نہ بنایا خدا نے اور علی شگاف کعبے میں اب بار بار کون کرے مولا علی مولا مولا علی مولا علی مولا مولا علی قسم خدا کی سبھی با ضمیر بیٹھے ہیں بنی تھی تیرا رجب ایک لکیر کعبے میں اسی لکیر کے سارے فقیر بیٹھے ہیں مولا علی مولا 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 مولا فقیروں کا بھی کیا چاہے جہاں بستی بسا بیٹھے علی والے جہاں بیٹھے وہیں جنت بنا بیٹھے کوئی موسم کوئی بھی وقت کوئی بھی علاقہ ہو جہاں ذکر علی چھیڑا وہاں دیوانے آ بیٹھے علی والوں کا مرنا بھی کوئی مرنے میں مرنا ہے چلے اپنے مکان سے اور علی کے در پہ جا بیٹھے مولا علی مولا علی مولا مولا علی مولا مولا لو انسان علی بے سے کامل برہان علی تے سے تطہیر کی جان علی سے سکلین کشان علی ہر مخفی بات کا راز علی اور جیم سے پاک جواز علی مقدور علی تقدیر علی ہے سے حق کی تصویر علی خے سے ختم القرار علی اور خالق کا شاہکار علی شہزادہ حسن جمال علی رہ سے رہبر ہر حال علی واحد کی قسم واجد بھی علی اور زے سے ہے زاہد بھی علی بے بدر علی واقعی بھی علی میرا سین سے ہے ساقی بھی علی سچا سچا کافی بھی علی میرا شین سے ہے شافی بھی علی ہے سواد سے ساتھ
صادق ذکر علی اور سواد صدا من فکر علی تو سے طرفین میں نور علی زوئے سے پر نور ظہور علی رتبہ ہے خدا کے ولی کا علی اور عین سے نام علی کا علی ہے غین سے پاک غنی بھی علی فیض فضل ربی بھی علی میرا قاف سے قبلہ علی علی میرا قاف سے کعبہ علی علی کرلام سے پوچھو کیا ہے علی لولا کی پاک فضا ہے علی ہے میم سے شان ماں بھی علی اور من کن تو مولا بھی علی ہے نون سے نور خدا بھی علی واو سے وجہ اللہ بھی علی سن لو عین اللہ پیر علی اور یہ سید اللہ پیر علی ایمان علی ایقان علی سلطان علی میری جان علی کون ہے علی کے قدموں میں دارین علی کے قدموں میں سنین علی کے قدموں میں سبتین علی کے قدموں میں عزت بھی علی کے قدموں میں عظمت بھی علی کے قدموں میں رفت بھی علی کے قدموں میں شوکت بھی علی کے قدموں میں ہے دہر میں نور حیات علی پروان پل صراط علی کلیوں کی چٹک میں علی علی ڈالی کی لچک میں علی علی چڑیوں کی چہک میں علی علی پھولوں کی مہک میں علی امید علی تائید علی ہر مست ملنگ گیت علی حامد حماد حمید علی مہتاب علی خورشید علی تاروں میں علی پیاروں میں علی قرآن تیرے پاروں میں علی ہر مومن کے ناروں میں علی نوری بھی علی انور بھی علی حاضر بھی علی ناظر بھی علی حسنین کا بابا علی علی کعبے کا کعبہ علی علی ہے ابر کرم بھی علی علی احمد کا بھرم بھی علی علی رحمان کی ہے سوغات علی بن بادل کے برسات علی شرفا کی جماعت میں علی علی ہر سچی بات میں علی علی ہجرت کی رات میں علی علی صلوات صلات میں علی علی بھٹکو تو سہارا علی علی ڈوبو تو کنارا علی علی ولیوں نے پکارا علی پکارا علی علی میری آنکھ کتارا علی مولا قمبر علی علی آقا ابو ذر علی علی ولیوں سے برتر علی علی دم مست قلندر علی علی دم مست قلندر علی دم مست قلندر علی تو قبر سے باہر جو کر لے تو قبر سے باہر جو کر لے تو قبر سے باہر جو کر لے تیری قبر کے اندر علی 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 مولا علی مولا مولا علی مولا علی مولا مولا علی مولا اے دریم قلندرم مستم بندہ مرتضی علی ہستم پیشوائے تمام رندانوں کے سگے کوئے شیر یزدان ماشاءاللہ. سو فرحان بھائی نے ہمیں جوائن کر لیا ہے اور اب ہم اپنے نور مدد سیگمنٹ کی طرف ہیں. نور جی ماشاء اللہ نور مدت سیگمنٹ کا آغاز ہم کر چکے ہیں. نور مدت سیگمنٹ میں آج الیمینیشن ہے اور الیمینیشن کا مطلب یہ ہے کہ اب ان آٹھ میں سے بھی کوئی سے دو ایسے ہوں گے جو کہ اگلے راؤنڈ کا حصہ نہیں ہوں گے. ججز نے اس کے بارے میں اپنا فیصلہ کمپائل کر لیا ہے. میں بتاتی چلوں کہ حبیب آئل ملز کی جانب سے جو گاڑی ہے اس کا مقابلہ ہے. ہمارے بہترین ثنا خان کے حصے میں یہ اعزاز آئے گا, یہ انعام آئے گا کہ وہ حبیب آئل ملز کی گاڑی لے کے جائیں گے ٹاپ تھری کے لیول پہ جب پہنچے گا ہمارا راؤنڈ, اور اس میں جو بیسٹ ہمارے ثنا خان جو ہیں وہ شامل ہوں گے. لیکن ججز نے اس دفعہ بہت سخت کامنٹس دیے, ان کی بہت سخت ریزرویشنز رہی ہیں. اگلے راؤنڈ سے ہم وائلڈ کارڈ انٹریز جو ہیں اس پہ بھی لوگوں کو ڈالنا اور شامل کرنا شروع کر دیں گے. میں آتی ہوں ججز کے فیصلے کی طرف. اگر آپ کی اجازت ہو تو بتایا جائے کہ کون. اچھا جی, میں کچھ نام لوں گی, وہ لوگ سامنے آ جائیں گے. سب سے پہلے نظر عباس, مبین سجاد, انس قادری, حذیفہ اور حسن کمال پاشا. جی اب آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ کیا فیصلہ ہوا ہوگا؟ جو بھی ہوا ہوگا ججز کے, ہاں اچھا ہوا ہوگا, لیکن آپ کیا رہ جانے والوں میں سے ہوں گے یا اگلے راؤنڈ میں نہیں شامل ہوں گے؟ کچھ بھی نہیں کہہ سکتے. کچھ تو کہہ سکتے, کوئی گیس؟ گیس یہ ہے کہ پہلے جس کو آپ بلاتی ہیں تو اس کو نالین مبارک ملتا ہے. میرا جہاں تک مولا آئے ملک تو مولا مولا فہذا علی سا
सब मिलकर पढ़ेंगे अली माला माला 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 अली माला और बुलंद आवाज से अली माला माशाल्लाह हाथ उधर उठाकर बोले माशाल्लाह अली माला एक में कशी है जिसमें जमाना शरीक है वरना यहाँ पे कौन किसी का शरीक है मदहे अली का जाम उठाने की वो भी शरीक हो गया झोला शरीक है मौला अली मौला मौला अली मौला मौला अली मौला ये तेरा काम है परवरदिगार कौन करे ये सोच कर न बनाया खुदा ने और अली शिगाफ काबे में अब बार बार कौन करे मौला अली मौला मौला अली मौला अली मौला मौला अली कसम खुदा की सभी बाज़मीर